बोला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज़ करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। ये हम बनाने लगे हैं ट्राउज़र डिज़ाइन, जिसके लिए एक हमने हार्ट शेप जो है ना इस तरह से ड्रॉ कर लिया है। एक बड़ा हार्ट, फिर छोटा, और ये इसके हाफ हिस्से, यानी कि हमने अपनी ना मेजरमेंट बनाने के लिए ये खाका एक छोटा सा वो तैयार किया है। ठीक है, अब इस खाके छोटे को तैयार रखते हुए इस तरह से ये देखें, हम कुछ इस तरह से इसकी स्केचिंग स्टार्ट करने लगे हैं। अच्छा, आप लोगों को मैं ये बता दूं कि मैं ये जो है ना बारीक फ्यूज़न जो है वो यूज़ कर रही हूँ, बारीक वाली फ्यूज़न, क्योंकि इससे ये होता है कि इससे ना काविया जो है ना वो नीट हो जाएगा हमारा। यानी कि सॉलिड आयरन को गरम करके हम लोग ये डिज़ाइनिंग यूज़ करनी है, हमने बनानी है, तो उसके लिए हमें ये बारीक पेपर जो है ना वो यूज़ करना है। ठीक है, ये देखें इस तरह से इसकी स्केचिंग करनी है। बड़े ध्यान से आप वीडियो पे फोकस किया करें कि किस तरह से काम हो रहा है, ताकि आपके लिए आसानी हो जाए और आप भी खुद भी ट्राई कर सकें। और अपना ड्रेस जो है, हर किसी की ख्वाहिश होती है कि हम प्यारे से प्यारा ड्रेस बनाएं। अब देखें, वही पीस जो है मैंने ये हार्ट जो है हाफ रखा हुआ था ना, इसीलिए हाफ रखा था कि अब उसको पूरा कंप्लीट, इस हाफ को फिर उसके साथ में लगाऊंगी ना तो ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक हो गया, इस तरह से ये कुछ पूरा हार्ट जो है कंप्लीट हो गया हमारा। हमने इस साइड पे भी एक बना देना है, सेम टू सेम वही प्रोसेस इस्तेमाल करना है। हमने पहले एक सेंटर में बना लेना है, फिर यही हाफ उठा के हाफ उस साइड पे और हाफ उस साइड पे, प्रोसेस सेम टू सेम यूज़ करना है हमने, तो हमारी ये जो है ना बेल वो रेडी हो जाएगी। जिसकी फाइनल लुक ये देखें मैंने, यानी कि अभी स्केच जो फाइनल है वो कर लिया है। अब इसको हम ट्राउज़र की कटिंग करते हैं। आप ये दामन, बाजू विद ट्राउज़र सब कुछ बना सकते हैं इसी बेल को मद्देनज़र रखते हुए। ठीक है, अब मैं इसकी ट्राउज़र की कटिंग की तरफ लेके चलती हूँ आपको। तो ये देखें, शर्ट की भी मैंने कटिंग कर ली है। तो मेरे पास टेबल नहीं है, तो टेबल ना होने की वजह से फिर मैंने इसी तरह से कटिंग फर्श पे रख के, फ्लोर पे रख के तो कटिंग कर लेती हूँ। तो ये देखें, मैंने शर्ट की कटिंग कर लिया। अच्छा, मेरे पास इसके साथ दुपट्टा है, दुपट्टे का उन्होंने कहा है कि ओपन गाउन बनानी है, तो वो ये देखें ओपन गाउन की भी कटिंग हो गई है, वो नेट की है। ठीक हो गया, कुछ इस तरह से ये देखें ओपन गाउन दुपट्टे की बना दी है। ये इसके पल्लू है। ठीक हो गया, और ये इसका नेक की मैंने कटिंग की है, पहले ही नेक की कटिंग कर ली है। ठीक हो गया, अब बारी आती है हमारे ट्राउज़र की। तो ट्राउज़र जो है वो मैंने कुछ इस तरह से स्केच कर लिया है। ये देखें, मैंने स्केच कर लिया। अब इसकी मैं कटिंग कर देती हूँ। ठीक हो गया, कटिंग तो कंप्लीट हो गई है। फिर अब इसकी स्टिचिंग की भी वीडियो फिर आपसे शेयर करती हूँ। अब ये मैं ट्राउज़र कटिंग करने लगी हूँ, जिसकी कुछ शेप इस तरह से है, क्योंकि ये गाउन के ऊपर है शॉर्ट शर्ट के साथ। ठीक हो गया, ये देख लें इसकी शेप। यहाँ से भी हमने आसन की जगह से ये जो शेप है इसकी थोड़ी सी इस तरह से गुलाई में बनानी। ठीक हो गया, ये फाइनल हमारा ट्राउज़र गाउन के साथ हो गया। ये इसकी सेंटर है, मिड है, यानी कि ट्राउज़र का मिड हमने कर लिया। अब हम इसको भी इसके मिड में यहाँ रख के तो चिपका देंगे। ठीक
نے اس کو چپکا لیا ہے. یہ پھر کی یعنی کہ بوبن میں یہ جو تلا میں نے آپ کو بریک بتایا وہ فل ٹائٹ کر کے اس میں بھر لینا ہے شٹل میں. ٹھیک ہے. اب ہم اس کو سٹارٹ کرتے ہیں جو ہم نے یہ کریشن بنائی ہے. اس سائڈ سے سٹارٹ کرتے ہیں اس کی سٹیچنگ. تو یہ دیکھیں ہم نے وائٹ دھاگا ڈال لیا. اچھا آپ نے یہ دھیان رکھنا کہ یہ جو دھاگا جو ہے نا کہیں پہ بھی ٹوٹنے نہ پائے, کہیں پہ بھی ٹوٹنے نہ پائے. ذرا غور سے دھیان سے دیکھیے گا. جس شیپ میں یہ میں نے اسکیچ کیا ہوا ہے پینسل کے ساتھ اس کو الاسٹک پہلے لگا لیا تھا, اپنی لینتھ کے اکارڈنگ پھر اب رکھ کے تو اس کو چپکا لیا ہے. یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میں نے یہ باریک والا پیپر جو ہے نا استر جس کو بولتے ہیں وہ یوز کر رہی ہوں. کچھ اس فارم میں اس کو ہم نے لیتے جانا ہے جہاں جہاں پہ جس شیپ میں ہم نے پینسل ڈرا کی ہے اسی شیپ میں آہستہ آہستہ اس کو بڑی بریک بینی سے دونوں ہاتھوں کے ساتھ اسی شیپ میں گھماتے جانا ہے. میں اس طرح سے آپ کو پوائنٹ ٹو پوائنٹ ہر بات سمجھاتی رہتی ہوں. پھر بھی کہیں سے آپ لوگوں کو سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے کمنٹ کر سکتے ہیں. میں پہلی فرصت میں فرینڈلی آپ سے بات کر کے آپ کو مزید اس کے بارے میں سمجھا دوں گی. بند کر. تو اب دیکھیں جو شرٹ میں سے تھوڑا سا نیٹ کا پیس بچا ہے نا اس کو نیچے رکھ کے تو اس کو ہم گلو کے ساتھ چپکا لیتے ہیں. پہلے گلو لگا لیں تاکہ وہ نا ادھر ادھر نہیں ہلے گا. پھر ہم سٹچ سے اس کو فائنل لک دے دیں گے. یہ دیکھیں جو پیس بچا تھا ہمارے پاس اس کو ہم نے پہلے سٹیچنگ کر لی ہلکی سی. اب یہ جو لائن بنائی ہوئی یہ فولڈ کیا ہوا نا پیس اس کے اگینسٹ برابر رکھ کے اس طرح سے اس کو فائنل چپکا دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا تاکہ ہمارا ادھر ادھر ہلے گا نہیں اور سٹیچنگ کرنے میں آسانی ہوگی. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے بیڈس لگانے کے بعد ٹراؤزر کی لک, بیڈس لگانے کے بعد ٹراؤزر کی لک ماشاءاللہ سے اس کے اوپر سے نظریں نہیں ہٹ رہی. اتنا خوبصورت لگ رہا ہے. آپ لوگوں نے ویڈیو اسکپ نہیں کرنی ہے. آپ کو پورے ڈریس کی ڈیزائننگ جو ہے نا وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. ٹھیک ہے آپ رکے رہیں. اچھا یہ 700,000 جو ہے نا گلو ہے بی, اس کے ساتھ میں نے یہ اس کے جو ہے نا چھوٹے چھوٹے بیڈس جو ہیں 3 1 2 کے حساب سے نا یہ لگائے ہیں. یہ دیکھیں کلوز کر کے اس کی فنشنگ دیکھ لیں آپ ماشاءاللہ سے کتنی زبردست فنشنگ ہے. اب باری آتی ہے ہماری نیک کی. تو نیک جو ہے وہ ہم یہ دیکھیں میں نے کٹنگ کر کے تو گلو لگا لیے نیک کو. یہ نیک گیا فرنٹ نیک. ٹھیک ہو گیا. یہ اس کے ساتھ میں نے یہ دیکھیں پلیٹس ڈالے ہیں. میں نے تھوڑا پیس لے کے اس کو اوپر کی طرف جو ہے نا پہلی پلیٹ
شاور لگا کے ڈال لیے، پھر ان کو الٹ کے اپنی طرف کر کے ایک ایک سٹیچنگ لگا لی ہے اس کی. ٹھیک ہو گیا. اس کی جو ہے نا میں اس کو میں یہ جو پتی بنائی ہے اس پتی کے اندر سٹچ میں نے کرنا ہے. مڈ کر کے مڈ میں نے کیا ہوا اس کا، اس میں میں نے سٹچ کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ میں نے بیک نیک کٹ کر کے اس کو بھی گلو لگا لی ہے. تو چلیں اب ہم نیک جو ہے اس کو سٹچ کرنا سٹارٹ کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں فائنل لک ہماری اوپن گاؤن دوپٹے کی جو میں نے بنائی ہے اس کی فائنل لک آپ لوگوں سے امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ میری کریشن جو ہے نا یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی زبردست لگ رہی ہے فائنل لک اس کی. آپ لوگ میری ویڈیو کو اچھے سے واچ کیجیے گا اور پیارے پیارے کمنٹس کے ساتھ بتائیے گا کہ کیسا لگا میرا یہ ڈیزائن دوپٹے کے ساتھ صرف کتان سلک کا جو 350-400 کا سوٹ آتا ہے. ماشاءاللہ سے برانڈ کا اتنا کاسٹلی سوٹ ریڈی ہو گیا ہے. تو امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. تو پلیز زیادہ سے زیادہ لائک شیئر اینڈ کمنٹس کیجیے گا. اور بازو کا سٹائل جو ہے اگر آپ کو لوگوں کو پسند آتا ہے تو مجھے آپ کمنٹ سیکشن میں بتا دیجیے گا. میں آپ کو اس کی ڈیٹیل پھر سے بتا دوں گی، علیحدہ سے بنا دوں گی. ابھی جسٹ شادیوں کے سیزن کی وجہ سے ٹائم نہیں مل پا رہا، تو جلد از جلد کام کو وائنڈ اپ کرنا ہوتا ہے. پھر ملتے ہیں نئی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے ڈیزائن اور نئے ٹاپک کے ساتھ. اب آپ سے اجازت چاہوں گی. امید کرتی ہوں اچھے سے واچ کریں گے. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.